15-17 ستمبر بروز جمعرات، مجھ سے تعلق اور محبت رکھنے والے تمام احباب کو میری یہ وصیت ہے، کہ اپنی سوچ و فکر اور استعداد و صلاحیت کو دین کی اس محنت کی سرسبزی اور شادابی میں ہی کے لیے صرف کریں۔ مجھ سے یہ سارا مجمع کیوں آیا؟ اسی تعلق اور محبت کی وجہ سے تو یار فرمایا کہ مجھ سے تعلق اور محبت رکھنے والے تمام احباب کو میری یہ وصیت ہے، کہ اپنی سوچ و فکر اور استعداد و صلاحیت کو دین کی اس محنت کی سرسبزی وہ شادابی ہی کے لیے صرف کرے۔ مجھے منع کیا تھا، کہا تھا کہ میرے جانے کے بعد یہ سنا رہا، اس لیے یہ امانت تھی میرے پاس۔ مجھ سے تعلق اور محبت رکھنے والے تمام احباب کو میری یہ وصیت ہے کہ اپنی سوچ و فکر اور استعداد و صلاحیت کو دین کی اس محنت کی سرسبزی و شادابی ہی کے لیے صرف کریں۔ اللہ تعالی شانہ آپ سب کو اپنا تعلق اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرمائے، اور کما حق کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عالی جہد میں لگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ یہ مختصر سا ان کا پیغام ان سے تعلق اور محبت رکھنے والوں کی، اس لیے میرے بھائی